نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة الطارق والسماء والطارق قسم آسمان کی اور طارق کی طارقاف طارقہ کہتے ہیں راستے کو راستے پر چلنے والا اسم فائل راستے پر چلنے والا اس سے مراد کیا ہے رات کا ستارہ رات کا ستارہ یا صبح کا ستارہ اسم فائل ہے واحد مذکر قسم ہے رات کو آنے والے ستارے کی قسم ہے رات کو آنے والے چلنے والے کی وما ادراك ما الطارق اور کیا جانو تم ادرا یدری ادراون کیا جانو تم ماضی واحد غائب مذکر کاف جو ہے وہ ضمیر کی شکل میں آ رہا ہے اور کیا جانو تم مت طارق کیا ہے طارق کیا ہے رات کو آنے والا النجم الثاقب ستارہ ہے النجم اسم اور کون سا اسم اسم معرفہ واحد ہے اسم معرفہ النجم الثاقب ستارہ ہے روشن چمکدار چمکنے والا ثاقف با شہاب ثاقب بیسی سے ثاقب اسم فائل ہے اور ویسے بھی النجم الثاقب مرکب توصیفی بھی ہے نجم موصوف ہے ثاقب اس کی صفت ہے ستارہ ہے چمکنے والا روشنی والا روشن ان قلو نہیں ہر ایک جان ان کل نفس نہیں ہر ایک جان نفس لما علیہا حافظ نہیں ہر ایک جان البتہ جو اوپر اس کے حافظن حفاظت کرنے والے حافظوان حافظوان حافظن حفاظت کرنے والا اسم فاعل واحد مذکر حافظین حافظون اس کی جمع ہے نہیں کوئی نہیں ہر ایک جان البتہ جو اوپر اس کے ایک حفاظت کرنے والا ہے فَلْيَنْظُرْ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ پس چاہیے کہ وہ دیکھے لام تاکید کے لیے ہے پس چاہیے کہ وہ دیکھے نون ذارا دیکھنا نظر ينظر دیکھنا لام تاکید کے لیے فا پس کے لیے وہ دیکھے فعل امر واحد غائب مذکر پس چاہیے کہ وہ دیکھے انسان مما من اور ما کو مل کے بنا سے جو خلقہ وہ بنایا گیا ماضی مجھول واحد غائب مذکر خلقہ مما اندافقن بنایا گیا ایک یا کسی پانی سے مائن فیل اسم نکرہ ہے بنایا گیا خلقہ ماضی مجھول ہے نا فعیلہ کے وزن پر بنایا گیا کسی یا ایک پانی سے دافقن دافقن اچھلنے والا دال فا قوف اسم فائل ہے بنایا گیا پانی سے اچھلنے والا چھلکنے والا یخرج من بین صلب والترائب وہ نکلتا ہے خوراجیم خرج یخرج خروجا خرج یخرج خروجا نکلنا مضارع واحد غائب مذکر وہ نکلتا ہے من بین صلب سے درمیان صلب کہتے ہیں پیٹھ کو وہ نکلتا ہے سے درمیان پیٹھ کے وترائب تربیت ان کہتے ہیں چھاتی کی ہڈی کو پسلیاں چھاتی کی ہڈیاں اور سینے کی ہڈی یا پسلیوں کے درمیان سے وہ نکلتا ہے سے درمیان پیٹھ اور سینے کی ہڈی یا چھاتی کی ہڈی سے انہو بے شک وہ کون اللہ علی رجعہی اوپر اس کے لوٹانے کے رجیم عین اوپر اس کے لوٹانے کے ہی کس کی اللہ کی مخلوق اللہ کا بندہ
بے شک وہ اوپر اس کے لوٹانے کے لقادرون قاف دال را قادر اسم فائل ہے البتہ قدرت رکھنے والا ہے یوم تبل سرائر دن بالام واؤ وہ آزمائے جائیں گے وہ پرکھے جائیں گے وہ آزمائے جائیں گے وہ پرکھے جائیں گے وہ جانچی جائے گی بالام باؤ ابلاؤن مزارے مجھول واحد غائب مونس ہے دن وہ آزمائے جائیں گے اصل میں جب اردو میں ترجمہ کیا جاتا ہے تو اس میں مذکر کا ورڈ ایڈ کر دیا جاتا ہے لیکن عربی میں کیا ہے یہ مونس ہے دن وہ آزمائے جائیں گے اسرائر راز بھید پوشیدہ باتیں سریرتن فما له من قوة ولا ناصر پس نہیں واسطے اس کے کوئی قوت اور نہ کوئی ناصر نون سوادرا نصر ينصر اسم فائل ہے واحد مذکر پس نہیں واسطے اس کے کوئی قوت اور نہ کوئی مددگار والسماء اور آسمان ذات رجعی کا پھر دو مطلب ہوں گے قسم ہے آسمان کی پلٹنے والا لوٹنے والا پھرنے والا یعنی وہ آسمان جو بار بار لوٹ کر واپس اپنی اسی حالت میں پھر پھر سے آ جاتا ہے اور آسمان بارش والا والارض ذات الصدع اور زمین پھٹنے والی صوت العین اور زمین پھٹنے والی انہ لقول فصل بے شک وہ البتہ ایک بات ہے قولن ایک بات ہے فصلن فیصلہ کن فیصلے والی قولن فصلن مرکب توصیفی قول کیا ہے موصوف فصلن فیصلے والی اس کی صفت ہے وما ہوا بالہزلی اور نہیں وہ ساتھ کوئی بےہودہ بات کوئی فضول کوئی مومل کوئی ہنسی کی لا یعنی کوئی بکواس کی بات انہم بے شک وہ یقیدون قیدا کادا یقادو تدبیر کرنا چالنے چلنا پلان کرنا پلاٹس بنانا منصوبے بنانا چالنے چلنا بے شک وہ چالیں چلیں گے وہ تدبیریں کریں گے کادا یقادو کادا یقیدو قیدن یقیدونا کیا ہے مزارع جمع غائب مذکر قیدن مستر ہے ایک چال وَأَكِيدُ قَيْدَا اور میں چال چلوں گا مزارع واحد متکلم ہے وَأَكِيدُ مزارع واحد متکلم ہے روٹ ورڈ وہی چل رہا ہے قیدن ایک چال قیدن کیا ہے مستر ہے وہ چالیں چلیں گے ایک چال اور میں چال چلوں گا ایک چال تو پھر تم کیا کرو فَمَحِلِ الْكَافِرِينَ أَمْحِلْهُمْ رُوَيْدًا فَمَحِلْ مِمْ حَا لَام اردو میں لفظ ہے محلت مِمْ حَا لَام تَمْحِيلٌ سے ہے تَمْحِيلٌ مستر ہے اہتمام سے لزوم سے تکمیل سے کسی کو محلت دینا فعل امر ہے واحد حاضر مذکر کو تم مہلت دو کافروں کو کافروں کی جمع کافرینا پس تم مہلت دو تم ڈھیل دو کافروں کو امہلہم امحالن ہے مستر روٹ ورڈ میم حالامی ہے امحالن ایک کا دوسرے کو مہلت دینا پس مہلت دو ان کو روائیدن روائیدن کیا ہے تھوڑے دن تھوڑی سی مہلت چند لمحوں کی مہلت تھوڑے دنوں کی مہلت تھوڑی سی مہلت روائیدن صدق اللہ العظیم